جی السلام علیکم ویئرز، ہم نے پچھلے ویڈیوز میں کالی کھانسی کی بات کر لی تھی۔ ابھی ہم جو بات کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں خشک کھانسی کے متعلق۔ اب خشک کھانسی کیا ہوتی ہے کہ کھانسی تو ہے لیکن اس کے اندر نہ تو کوئی ریشہ نکلے نہ کوئی پانی کا قطرہ نکلے، اور ایسی جو کھانسی ہوتی ہے وہ خطرناک ہوتی ہے، اور سینہ جو ہے وہ درد کرنا شروع کر دیتا ہے، گلا درد کرنا شروع کر دیتا ہے، سر میں بڑی شدت کا درد شروع ہو جاتا ہے۔ تو ایسی اگر کھانسی کسی کو لاحق ہو تو اس کے لیے غذا سے ہم انشاءاللہ آپ کو علاج بتائیں گے، وہ آپ اپنے گھر میں بیٹھ کے انشاءاللہ کچن سے ہی آپ اس کا علاج کر سکتے ہیں، اور انشاءاللہ وہ بہت ہی فائدہ مند اور کارآمد ہے۔ وہ ایک مرض کی بجائے کافی مرض کو فائدہ پہنچائے گی انشاءاللہ اللہ کے حکم سے۔ تو سب سے پہلی چیز کیا ہے؟ سیاہ مرچ۔ اس میں آپ کیا کریں، کھانسی میں سیاہ مرچ اور ادرک جو ہے وہ دونوں کو اپنے منہ میں رکھ کے آہستہ آہستہ چبانا شروع کریں۔ اس سے کیا ہو جائے گا کہ کھانسی کو بھی فاقہ ہوگا، اور آپ کا گلے جو بند ہو رہا ہے یا درد کر رہا ہے وہ بھی ٹھیک جائے گا۔ سیاہ مرچ اور مصری اگر آپ ہم مزہ لے لیں اور اس میں اسی قدر گھی ملائیں اور گولی بنا لیں۔ کیا کرنا ہے؟ مصری، سیاہ مرچ، یہ آپ نے کیا کرنا ہے، اس کے اندر گھی ملا لیں۔ گھی ملا کے یعنی پیس لیں نا، پہلے چیزوں کو پیس کر اس کے اندر گھی مکس کر لیں۔ گھی اتنا مکس کرنا ہے کہ اس کی گولیاں بن جائیں۔ گولیاں بنا کر اور وہ منہ کے اندر رکھ کے آہستہ آہستہ چوستے رہیں تو انشاءاللہ کھانسی بالکل رک جائے گی۔ یا 10 عدد سیاہ مرچ پیس کر شہد میں ملا کر صبح شام پلائیں یا چٹائیں اس کو، اور رات کو سیاہ مرچ اور دودھ گرم کر کے پئیں۔ اس سے خشک کھانسی انشاءاللہ بے حد فاقہ ہوگا اور رک جائے گا۔ اگر یہ چیز آپ کے پاس اویلیبل نہ ہو، کالی مرچ اویلیبل نہ ہو، تو اس کے ساتھ آپ کیا کر سکتے ہیں، گڑ اگر آپ کے پاس گھر میں کچن میں پڑا ہے تو 15 گرام گڑ اور 15 گرام سرسوں کا تیل ملا کر چاٹنے سے بے حد فائدہ ہوگا۔ یعنی کہ اگر سیاہ مرچ آپ کے پاس موجود نہیں ہے، گھر میں گڑ پڑا ہے، تو آپ کیا کریں جی، گڑ لے لیں 15 گرام اور اس میں 15 گرام سرسوں کا تیل مکس کر کے اس کو آپ کیا کریں جی، چٹائیں تو اس سے بے حد فائدہ ہوگا۔ اگر یہ چیز نہیں ہے، آپ بازار کے اندر ہیں یا سفر کے اندر ہیں، تو اس کے اندر کیا کریں، گنے کا رس۔ گنے کا رس جو ہے وہ انشاءاللہ خشک کھانسی کے لیے بہت ہی فائدہ مند ہے۔ اور جو گنے کا رس ہوتا ہے وہ جو سینے کی گھبراہٹ ہوگی، جو کھانسی کی وجہ سے درد وغیرہ ہو رہا ہوگا یا گھٹن سی محسوس ہو رہی ہوگی، تو وہ انشاءاللہ گنے کا رس پینے سے وہ بھی ختم ہو جائے گی۔ ہاں، اگر یہ بھی میسر نہیں ہے اور تربوز کا موسم ہے تو تازہ لذیذ تربوز کھانا بھی خشک کھانسی کے لیے بہت ہی مفید ہوتا ہے اور فائدہ مند ہوتا ہے۔ ہاں، اگر یہ چیز بھی آپ کو میسر نہیں ہے تو کھجور ہر جگہ میسر ہوتی ہے، ہر سیزن میں مل جاتی ہے۔ اگر آپ خشک کھانسی کے اندر کھجور استعمال کریں، کھجور کھائیں، تو انشاءاللہ اس سے جو ہوگا وہ خشک کھانسی سے افاقہ ہو جائے گا، جان چھوٹ جائے گی۔ ہاں، اگر یہ بھی اویلیبل نہیں ہے، گرمیوں کا موسم ہے، آم ہر جگہ موجود ہوتا ہے، تو پکے ہوئے آم کو گرم رات میں دبا کر بھون لیں اور ٹھنڈا ہونے پر چوسیں۔ اس سے جو خشک کھانسی ہوتی ہے وہ انشاءاللہ ٹھیک ہو جاتی ہے۔ یہ دوا کا دوا بھی ہے، علاج کا علاج بھی، اور غذا کی غذا۔ یہ بھی میسر نہیں ہے، سردیوں کا موسم ہے، تو گاجر کا رس 310 گرام، پالک کا رس 25 گرام ملا کر پینے سے سانس کی جو نلی ہے جس سے ہم سانس لیتے ہیں، اس کے اندر اگر کھانسنے سے سوجن آ چکی ہے تو وہ بھی انشاءاللہ فاقہ ہو جائے گا۔ اور خشک کھانسی میں بادام منہ میں رکھنے سے گلا تر رہتا ہے، اور اس سے خشک کھانسی میں بھی افاقہ ہوتا ہے۔ کیا کرنا ہے، آپ نے گاجر کا رس استعمال کرنا ہے اور ساتھ ساتھ اس میں اندر پالک کا رس بھی مکس کر لینا ہے۔ یہ دونوں چیزیں اب آپ استعمال کریں گے تو انشاءاللہ یہ کھانسی بھی روک دے گی، اور جو سانس کی نلی کے اندر جو سوجن آئی ہوئی ہے، خشکی کی وجہ سے درد آ رہا ہے، وہ بھی انشاءاللہ اس سے ختم ہو جائے گا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کوئی چیز میسر نہیں ہے، بادام میسر ہے، تو اگر آپ بادام منہ میں رکھ کے اس کو چوستے رہیں گے تو انشاءاللہ جو کھانسی ہے، خشک کھانسی، وہ اس کے لیے بھی افاقہ ہے۔ تو اپنی دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیے گا، ہمارا چینل لازمی سبسکرائب کر لیجیے گا تاکہ ہماری جو ویڈیوز ہیں وہ آپ تک پہنچتی رہیں۔
اس سے استفادہ حاصل کرتے رہیں. تو اسی کے ساتھ انشاءاللہ ہم نیکسٹ میں بھی آپ کو ویڈیو دیکھتے رہیں گے جو آپ کے پاس یہ وہ چیزیں ہم آپ کو دیتے ہیں انشاءاللہ جو ہمارے تجربے کے اندر گزری رہتی ہیں, جو ہم نے اپنے مریضوں کو جو ہے وہ لازمی طور پر استعمال کروائی ہوتی ہیں اور ان سے ہمیں رزلٹ مل چکا ہوتا ہے, تبھی ہم آپ کو وہ چیزیں ڈسکس کریں گے. السلام علیکم. چینل آپ نے سبسکرائب کر لیجیے گا.